آج ہم یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں وارشا لائف فارم. ہم آج محمد عمران خان پٹھی صاحب ان کی اناؤنسمنٹ کے لیے جو جنرل سیکرٹری 2025 اور 2026 کے لیے کینڈیڈیٹ ہے, آج اس کی ہم بھرپور طریقے سے اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں. آج سے ان کا الیکشن نہیں ہے, یہ آج سے وارشا لائف فارم کا الیکشن ہے. اور آج سے انشاءاللہ ہم ہر ممکن کوشش کریں گے کہ جو ہمارے پاس ممکن ہو سکے اس طرح سے ان کی مورلی ویسے بھی سپورٹ کریں, اور ہمارے جو دوست احباب ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کریں کہ ہمیں ان کو ضرور ابلائج کریں. السلام علیکم, میں ڈاکٹر افتخار حسین ایڈوکیٹ ہوں. میں آج اس بٹی صاحب کی جو پارٹی میں آیا ہوں نا, تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ ان کا جو ہے نا بھرپور سپورٹر ہوں. پچھلے سال بھی ان شاء اللہ تعالیٰ یہ وننگ پوزیشن میں تھے, اس دفعہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ان کو بھرپور حمایت سے جو ہے نا کامیاب کرائیں گے, اور ہی از موسٹ فیوریٹ کینڈیڈیٹ ان شاء اللہ تعالیٰ. جو وارشا لائف فورم نے ہمیں اناؤنس کیا ہے اور سب سے بڑی اناؤنسمنٹ ہے, اور الحمدللہ ہم اور مضبوط ہو گئے ہیں, پہلے مضبوط تھے, اور الگ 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 شکر ہے ان شاء اللہ تعالیٰ محمد عمران خان بھٹی کو 2025-26 کے الیکشن میں بطور جنرل سیکرٹری اللہ تعالیٰ عزت دے گا. اور ہم بڑے مشکور ہیں وارشا لائف فورم کے کہ جنہوں نے ہمیں جوائن کیا اور ہمارے جو ہمارے ساتھ سپورٹ کیا اور ساتھ ساتھ الیکشن لینے کا فیصلہ کیا. آج کا یہ پروگرام جو ہے وہ عمران بھٹی صاحب ایڈوکیٹ جو ہمارے امیدوار جنرل سیکرٹری ہیں نیکسٹ الیکشن میں, ان کی اعزاز میں وارشا لائر فورم کی طرف سے ان کی باقاعدہ اناؤنسمنٹ جو ہے فرسٹ اناؤنسمنٹ ہے, بار کے اندر فرسٹ اناؤنسمنٹ ہے وہ ہم نے آج کرنے جا رہے ہیں. اناؤنسمنٹ ہو جائے گی اور اس اناؤنسمنٹ میں انشاءاللہ ایک سنگ میل ہوگا جو ان کی جیت کی طرف ایک قدم ہوگا, اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے وہ ہوگا.